بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد العقيدة الواسطية من شيخ الإسلام الإمام أبو العباس أحمد بن تيمية رحمه الله الشرح فضل الشيخ العلامة محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله ورام بوهنجته الشيخ الإسلام بن تيم رحمه الله كي اسجم لبر فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره وأصدق قيلا وأحسن حديثا من خلقه قل بشك الله سبحانه وتعالى اہل بنفسه و, بنفسی و اپنے اور سب سے زیادہ علم رکھنے والے ہیں اور دوسروں سے بھی اپنا علم اپنے تعلق سے علم سب سے زیادہ رکھنے والے ہیں اصدق و قیلا سب سے زیادہ سچے ہیں احسن حدیث من خلق و مخلوقات میں سے سب سے بہترین حدیث کہنے والے ہیں شیب الحمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ جملہ جو ہے شیخ الاسلام رحمہ اللہ کا یہ توقع کے طور پہ ہے یعنی اصل بات ابھی شروع ہونے والی ہے جو عقیدہ بیان کرنا ہے اور خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ کے اسماء صفات کے تعلق سے تو جو نصوص بیان کیے جائیں خصوصی طور پر قرآن مجید کی آیات تو ان کو قبول کرنا لازمی ہے وہ نصوص جن میں اللہ تعالیٰ کے اسماع و صفات کا بیان ہے ان نصوص کو قبول کرنا واجب ہے اور خصوصی طور پر جب ان میں یہ خوبصورت اوصاف پائے جائیں یعنی کسی شخص کی خبر کو قبول کرنے کے لیے اس کی شرطیں ہوتی ہیں یا اسباب سمجھنے ہوتے ہیں جب یہ جمع ہو جائیں پھر خبر کو قبول کرنا واجب ہو جاتا ہے یعنی کار کرنے کا کوئی راستہ باقی نہیں رہتی ہے کوئی وجہ باقی نہیں رہتی اور ان کو یاد کر لیں آپ کوئی شخص جب کوئی خبر دیتا ہے اس خبر کی دلالت کو ماننا واجب ہو جاتا ہے جب یہ چار وصف اس میں پائے جائیں خبر دینے والے میں پائے جائیں سب سے پہلے یقن ان علم کی خبر جو ہے اس کا جو سورس ہے جو منبع ہے علم کی بنیاد پر ہو اور اس کی طرف اشارہ جو ہے شیخ الاسلام اللہ نے اس جملے میں بیان کیا فَإنّهُ أَعْلَمُ بغیر وَبِغَيْرِهِ شک اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ اپنے اور دوسروں کا علم رکھنے والے ہیں دوسری والثَّانِي الصدق سچ واشار إلَيْهِ بقوله اصدق قِيلَ اور سچ کی طرف اشارہ جو ہے الاسلام کے واصدق قِيلَ سَبْسَ زَادَ زیادہ سچے ہیں اور وصف جو ہے والفصاحة فصاحت وَالْبَيَانُ بیان واشار إلَيْهِ بقوله اور اس اشارہ الاسلام کے اس و احسن حديثا سبسبه بهترين باتي حديث قرچوتا وصف جو ہے جو اس جملے میں تو الله بیان فرماتے سلامه القصد والاراده نیک اراده بأن يريد المخبر المخبر هدايه من اخبرهم بأن يريد المخبر هدايه من اخبرهم کہ أخبره أخبره خبر دینے والا جو ہے جن کو خبر دی جا رہی ہوں کہ ہدایت کا ارادہ رکھتا ہو خیر خواہی کا اور بھلائی کا ارادہ رکھتا ہو تو یہ چار چیزیں ہیں علم ہے سچائی ہے فصاحت اور بیان ہے اور نیک ارادہ ہے اب اس کی دلیل کیا ہے ان چیزوں کی دلیل کیا ہے تو یہ تو ہم سمجھ چکے ہیں جب یہ چار چیزیں کسی خبر میں پائی جائیں تو خبر کو تسلیم کرنا اس سے سچ کرنا اسے اس قبول کرنا واجب ہو جاتا ہے تو پہلی کی دلیل یعنی علم کی دلیل اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے رب السماوات والارض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض الى اخر ايه سوره الاسراء نمبر 55 من. وربك اعلم بمن في السماوات والارض وتي رب علم رکھنے والا ہے جو کہ بھی اسمانوں أبن زمین اور اسم کا اپنی ذات تعلق سے علم بھی شامل ہے اور اللہ تعالی ہمارے بارے میں ہم سے زیادہ علم رکھتے ہیں فوف بنفسی ہو بھی غیر ہی غیر میں ہم بھی شامل ہیں زمین و اسمان اور پوری کائنات شامل ہیں کیا کائنات میں کوئی ایسی ذات ہے جو تمام مخلوقات کا علم اس مخلوق سے زیادہ جانتی ہو اللہ تعالیٰ کے سوا انسان عقل مند ہے سمجھدار ہے مکلف مخلوق ہے بڑی سوجھ بھوج رکھنے والا ہے دانشور ہے اپنے بارے میں جتنا انسان خود جانتا ہے کتنا جانتا ہے اور اس کا رب اس کے بارے میں کتنا جانتا ہے کوئی انسان جان نہیں سکتا جتنے علم حاصل کر جائے چھوٹے سی مثال ہماری روح کو دیکھ لیں آپ روح کیا ہے کیا جانتے ہیں روح کے بارے میں ہم سائنس میں اتنی ترقی کر چکے ہیں کہ ایٹم کے اندر جا کے بھی گھس کے جا کے دیکھا کہ اس کے اندر کیا ہو کے کہ کہاں سے بنتا ہے اور کیا ہوتا ہے اور آسمانوں کی اتنی لمبی اڑان کی ہے کہ گیلیکسیز اور اس کے بعد نہیں کہاں تک پہنچ گئے ہیں لوگ سورج تک تھے اب سورج سے بڑے سیارے بھی آ ہیں اس سے بڑے بھی آ ہیں اس سے بڑے بھی آ ہیں اس متبدن انسان سے اگر یہ سوال کریں گے کہ انسان وہ کون سی چیز ہے تیرے جسم کے اندر جس کے نکلنے سے تو مٹی کا ڈھیر بن جاتا ہے تو سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے آج تک اس نے پتہ کرو کیا ہے سبحان اللہ تو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے اور سب سے بہتر جانتا ہے وہ یہاں تک بھی جانتا ہے ہم نہیں جانتا ہے کل ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے ہمارا مستقبل کیا ہے اندازہ لگا سکتے ہیں لیکن یقیناً کوئی کہہ نہیں سکتا اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہمارا مستقبل کیا ہے کل کیا ہونے والا ہے اس کے بعد کیا ہونے والا ہے مرنے کے بعد کیا ہونے والا ہے انجام کیا ہونے والا ہے تو علم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کو موازنہ کر نہیں سکتے نا ہم کوئی تناسب نہیں خالق المخلوق کا اچھا کلمت اعلم پر ہم بات کرتے ہیں اب شمعم رحم اللہ فرماتے اعلم اسم تفضیل ہے بعض علماء نے بعض علماء نے یہ کہہ کے کہ سے مراد عالم ہے کہ علم تفضیل ہے اور تفضیل کے لیے ایک سے زیادہ ہونا چاہیے جس میں مفاضلت ہوتی ہے کہ کون زیادہ بہتر علم رکھتا ہے اور اس میں برابری کا اندیشہ ہوتا ہے شائبہ ہوتا ہے اس کے پاس بھی علم ہے اس کے پاس بھی علم ہے اب اس کے پاس اس سے زیادہ علم ہے تو کہیں پہ برابری تو آ گئی نا اس لیے بعض علماء نے عالم اسم تفضیل کو چھوڑ کر فعلم سمراد عالم هي هو السبجنة يعني الله تعالى إرشاده إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين سورة النحلة تبلغ سبعة جيس شيء صفر ماته بعض تفسير بعض العلماء أي هو عالم هو عالم بمن ضل عن سبيله وهو عالم بالمهتدين

اور تم یہ کہتے ہو کہ عالم ہے اگر عالم کو عالم سے ہم تفسیر کریں تو پھر اللہ تعالیٰ کے کی علم میں کیا ہوتا ہے بڑھائی ہوتی ہے یا پستی ہوتی ہے سبحان اللہ فقد حطط من قدر علم اللہ بے قدری ہے اللہ کے علم کو قدر باقی نہیں رہتی وہ کیسے کیونکہ عالم جو ہے اس میں برابری کا لفظ یہ بھی عالم وہ بھی عالم کون ہے دونوں میں کچھ افضلیت کا کچھ بات ہی نہیں ہے نا مخلوق بھی عالم خالق بھی عالم اس میں برابری کا معنی پایا جاتا ہے لیکن میں کہ برابر ہو ہی نہیں سکتے ایک مفضل ہے ایک مفضل آ ہے اور علم اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی ہو نہیں سکتا کسی بھی صفت میں سب سے بڑے عالم سے بھی زیادہ علم رکھنے والے اللہ تعالیٰ اور صفت کے اعتبار سے زیادہ کمال عالم میں نہیں ہے علم میں ہے اسم تفضیل میں ہے اور ہم یہ بھی کہتے ہیں چھ فرماتے ہیں اس شخص کو عربی لغت کے اعتبار سے اسم فاعل میں برابری کا وصف باقی رہتا ہے معانت نہیں ہوتی لیکن اسم تفضیل میں برابر و مشارکت جو ہے یقینی طور پر ختم ہو جاتی ہے اس کا امتناع ہو جاتا ہے اور یہ بھی کہتے ہیں فرماتے ہیں ہم جب مقارنہ کرتے ہیں تو مقارنہ میں کوئی حرج نہیں ہے علم کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ اسم تفضیل کو جب استعمال کیا جاتا ہے یا استعمال کرتے ہیں اس وقت بھی استعمال ہوتا ہے جب جس پر تفضیل کی جا رہی ہے وہ اس سے کورا اس کے پاس وہ چیز ہو ہی نہیں تب بھی اسم تفضیل استعمال ہوتا ہے سبحان اللہ جس کا اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اسحاب یوم تھن خیر و مستقرن و احسن و مقیلہ شد فرقانہ تمبر 24 میں اچھا احسن مقیلہ کیا ہے اسم تفضیل ہے جنت والے زیادہ بلند درجے پہ ہیں اب اسم تفضیل استعمال کیا ہے احسن مقیل مقیل جگہ یا قلولہ سے لیا گیا وہ وقت آرام کا وقت بہتر ہے اچھا جس پر تفضیل کی جار وہ کون ہے اہل جن بھی جو ہیں کیا جہنم, جہنم میں کبھی کوئی سکون کبھی ذرا برابر مل سکتا ہے کوئی آرام کو تصور کیا جا سکتا ہے نہیں یعنی وہ اس صفت سے بالکل کورے ہیں صفت ان کے پاس ہے ہی نہیں اس کے باوجود بھی اسم تفضیل استعمال ہوا کہ نہیں اسم تفضیل ہے تو اسم تفضیل سے لازم نہیں ہے کہ اس صفت میں کوئی قدر اشتراک ہو اس کے بغیر بھی عربی لغت میں اسم تفضیل استعمال ہوتا ہے اور جب مجادلہ ہوتے ہیں مباحثہ ہوتا ہے مخالف کے ساتھ تو اس پر حجت قائم کرنے کے لیے یا اس کو حجت کو توڑنے کے لیے یہ جائز ہے کہ اسم تفضیل کو استعمال کیا جائے جبکہ اسم جس پر تفضیل کی جاری اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو اس صفت سے جس پہ اسم تفضیل استعمال کیا گیا ہے اس کی اور مثال دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اللہ خیرون ام معیش کون کیا اللہ تعالی بہتر ہے یا وہ جن کو یہ شریک ٹھہراتے ہیں اسم تفضیل ہے سبحان یہاں پر بھی معنی اسی کا ہے اب جس کو اللہ تعالی سے شریک ٹھہراتے ہیں چاہے پتھر ہو درخت ہو درند ہو پرند ہو نبی ہو یا ولی ہو, کوئی بھی ہو شریک ٹھہرایا گیا ہے برابر انہوں نے کیا ہے اب اللہ تعالی دونوں میں سے کون بہتر ہے جبکہ قدر اشتراک ہے ہی نہیں سوال نہیں پیدا ہوتا لیکن پھر بھی یہ صورت ہے نمت نمبر انسٹھ ففٹی نائن یہ معلوم ہے چھ فرماتے ہیں کہ جس کو شریک چھے رات اس میں کوئی خیر نہیں ہے شرک میں کہاں پہ خیر ہے لیکن لفظ خیر کا ہے واہ حقاہ ارون امیشن تو شرک میں کوئی خیر ہے سوال نہیں پیدا ہوتا وقال یوسف عليه السلام سورة يوسف صلى الله السلام وسلم في اللہ تعالیٰ إرشاد أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ سورة يوسف ایت نمبر 39 والأرباب ليس فيها خير مختلف ربهم أرباب خير أنا تلاقي إرشاد أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ سبحان الله تو اسم تفضیل میں فالحاصل حاصل یہ ہے فرماتے ہیں کہ علم جو اللہ تعالی کتاب میں موجود ہے اس کے حقیق معنی مراد ہے اسم تفضیل ہی مراد ہے اور جس نے عالم سے تفسیر کی ہے تو اس سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے مغالطہ ہوا ہے اسے سے خطا ہوئی ہے معنی کے اعتبار سے اور لغت کے اعتبار سے بھی سبحان اللہ یہ پہلی بات ہے علم کے تعلق سے دوسری بات یا دوسرا عصوب جو ہے الصدق سچائی اس کی دلیل میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے عمر من اللہ قیل یعنی کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر سچا نہیں ہے اور سچائی کا مطلب ہے واقع کے مطابقت وہ کلام وہ بات جو واقع کے مطابق ہو مخالف نہ ہو اور اللہ تعالیٰ یہ جو پاک کلام ہے اسے بڑھ کر کس کی بات واقع کے مطابق ہوگی جو خبر الله تعالى نے دی ہے وہ سچی ہے بلکہ سب سے زیادہ سچی ہے۔ تیسر وصف خبر کو قبول کرنے کے لیے البیان والفصاحه فصاحه البيان جهد اور اس کے دلی میں اللہ تعالی کے ارشاد وہ من اصدق من الله حديثه اور حدیث کی سچائی اور حسن حدیث میں حسن لفظی اور حسن معنوی دونوں شامل ہیں وشوتا وصف جو سلامة القصد والإرادة نيك إرادة جو قوله تعالى لا تعالى يبين الله لكم أن تضلوا إلى آخر آية سورة نمبر 176 الله تعالى تمهر بيان فرماتا هي تاكا تم كبرايسي بجاو

اللہ توجب قبول الخبر خبر اللہ کریں اللہ تعالیٰ کے کلام میں یہ چاروں اوصاف جمع ہو چکے ہیں جو خبر کو قبول کرنے کو واجب کر دیتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف جو بھی خبر ہمیں ملتی ہے اس سے قبول کرنا واجب ہے شرعن و عقلن ان لغت میں بھی آگئے ہیں اگر کوئی شخص کہے ہم کیوں مانیں تو ہم کہیں گے کہ ٹھیک ہے یہ اصول ہے کسی کی بات کو قبول کرنے کا کسی خبر کو قبول کرنے کا یہ اصول لغت اور عقل کے اعتبار سے رکھے گئے ہیں شریعت کو چھوڑ دیں آپ نہیں مانتے شریعت کو چلیں تمہاری عقلی دلیل تم مانتے ہو عقل کو آگے کرتے ہو جب کوئی بھی شخص کوئی خبر دیتا ہے اسے اس قبول کرنے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے جب وہ پائی جائیں تو پھر خبر کو قبول کرنا واجب ہو جاتا ہے ان چار قسموں کی چیز ہے علم ہے سچائی ہے فصاحت اور بلاغت ہے اور بیان ہے بہترین انداز ہے اور نیک ارادہ ہو جب یہ چار چیزیں مل جائیں اب جو خبر کو قبول نہیں کرتا اب اس کے عقل اس کے دل میں خرابی ہے کہ نہیں ہر دھرمی ہے کہ نہیں یعنی خبر کو قبول نہ کرنے کی وجہ کیا بچتی ہے یہ بہت عمدہ قائد ہے بات میں بتا رہا ہوں کیونکہ آگے اسی بنیاد پر بہت سے باتیں ہونی ہیں یعنی یہ اصول بتایا جا رہا ہے ایک قاعدہ اور اساس کے طور پر کہ اسماع و صفات کے انکار کرنے والے عقلاً بھی مار کھا چکے ہیں اللہ تعالی اسماع و صفات کے انکار کرنے والے عقلانی قسم کے لوگ جو عقل کو نقل پر مقدم کرنے والے ہیں ان, ان،, ان، عقل سے وہ مار کھا گئے ان کے کو پاس کوئی جواب باقی نہیں رہتا آگے میں ایک دو مثال آئے گی بڑے خوبصورت مثال ہے آپ اس کو ہر صفت پر نیر استعمال کر سکتے ہیں جب بھی کوئی انکار کرے اب یہ قائدہ لے کے یہاں پہ واللہ وہ رکل نہیں سکے گا سوال نہیں پیدا ہوگا کیونکہ عقل وہ آگے کرتے ہیں ہم نقل کو آگے کرتے ہیں نصوص کو آگے کرتے ہیں تو عقل سے پکڑیں گے ان کو نا ایک دو مثال دیکھیں بڑی پیاری مثال ہے اچھا پھر شیئر صاحب فرماتے ہیں جب واج... اور جب بات اس طریقے کی ہے جسے ہم بیان کر چکے ہیں تو پھر ہمارے پر یہ واجب ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی کلام کو قبول کریں جیسا کہ ہے اور اس میں ہمیں کو کوئی شک بھی نہیں ہونا چاہیے نہ کلامی نہ اس کے مدلول میں جس طرف وہ دلالت کر رہا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ کلام جو ہے وہ اس لیے نہیں ہے تاکہ لوگوں کو گمراہ کیا جائے مخلوق کو گمراہ کیا جائے لیکن یہ اس لیے کہ لوگوں کو ہدایت دی جائے اور رہنمائی کی جائے اور اللہ تعالیٰ نے کلام کا آغاز اپنے نفس سے اپنے ذات کے تعلق سے کیا ہے یا کسی اور کے تعلق سے جب اللہ تعالیٰ کوئی بھی کلام فرماتا ہے چاہے اپنی ذات کے لیے تعلق سے ہو یا کسی اور کے تعلق سے ہو تو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ علم رکھنے والے ہیں بات کرنے والوں میں سے اور سچائی کے علاوہ کچھ اور احتمال ہو ہی نہیں سکتا یا کوئی اور بات ہو ہی نہیں سکتی اور یہ اللہ تعالیٰ کے جو کلام ہے وہ غیر فصح ہو ہی نہیں سکتی فصاح فلاغت کی انتہا ہے اور اگر جن سب جمع ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کی طرح کوئی کلام لے کے آئیں وہ کبھی ایسا کرنے سکیں گے ایسی استدائ طاقت رکھتے نہیں ہیں اور جب یہ چار چیزیں کسی کلام میں مل جائیں تو پھر مخاطب پر واجب کو سے قبول کرے اس کی مثال مثال دیکھیں ذرا کیسا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا میں میں نے انتشمہ خلق تو بھی یہ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی صفت ہاتھ کے صفت کے ثبوت ہے اے ابلیس تمہیں کس چیز نے منع کیا کہ تو اسے سجدہ کرے جس سے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا ہے تو کسی نے کہا شا فرماتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ثابت ہوتے ہیں جسے جس اللہ تعالیٰ جسے چاہے پیدا کرے اور ہم کو ثابت کرتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے کلام جو ہے وہ علم سچائی اور احسن الکلام اور سب سے زیادہ فصیح اور بیان کی بنیاد پر ہو اور حقیقت میں ہاتھ نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے یہی چاہا ہے کیونکہ عاقدہ ہو کہ ان کے عقیدے ہوکے اللہ کے دو ہاتھ ہیں اللہ کے ہاتھ ہیں جیسا ہے اگر اس کو فرض کر دیا جائے یہ بات جو کہنے والا ہے وہ ٹھیک ہے تو اس بات سے بات لازم آتے ہیں نوکر کے قرآن مجید گمراہی کا سبق ہے قرآن مجید, گمراہی, قرآن مجید میں گمراہی ہے کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ایسا وصف ہے جو اللہ تعالیٰ میں نہیں ہے اور یہ ممتنع ہے ناممکن ہے اور جب بات ایسی ہے تو پھر واجب یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائیں کہ اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ عدل علیہ السلام کو پیدا کیا ہے اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہاتھ سے مراد نعمت یا قدرت ہے یا طاقت ہے تو ہم یہ کہتے ہیں یہ ممکن نہیں ہے کہ یہی مراد ہو اللہ تعالیٰ کے اس پاک کلام سے الا یہ کہ تم یہ جرات کرو اپنے رب پر اور اللہ تعالیٰ کے اس کلام کو ایسے وقف سے بیان کرو جو ان چار اوصاف مخالف ہیں جو ہم بیان کر چکے ہیں پھر ہم یہ کہتے ہیں یہ بہت اہم بات ہے جس کو میں نے بتایا کہ مثال کے طور پہ شہ صاحب فرماتے ہیں کہ جب کیا جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے بی اے ہے اپنے دونوں ہاتھوں سے کیا اللہ تعالیٰ یہ جانتا ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں کہ نہیں جواب میں کیا کہے گا جس نے اعتراض کیا ہے جواب میں کیا کہے گا وہ عالم یقین اللہ تعالیٰ علم رکھتا ہے کل کہ جو اللہ نے فرمایا ہے علم کی بنیاد پر فرمایا علم کے اساس پہ فرمایا ہے فرمایا نا تو لازما وہ کہے گا فیصل عقول ہوا عالم اللہ عالم ہے پھر ہم کہتے ہیں کیا اللہ تعالیٰ سچا ہے کہ نہیں جواب کیا ہوگا سچا ہے بے شک وہ کبھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ عالم نہیں ہے یا سچا نہیں ہے اس سے لازم آتا ہے پتہ ہے اس لیے وہ کہہ نہیں سکے گا اچھا اور یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ بیان کیا ہے کہ اللہ بیان کے قابل نہیں تھا یا بیان میں یا بیان کرتے ہوئے کوئی نقصت کوئی نقص تھا جو اللہ تعالیٰ چاہتا تھا وہ بیان نہ کر سکا کہ یہ کہہ سکتا ہے یہ بھی نہیں کہہ سکتا اور یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے اس چیز کا ارادہ کیا ہے ایمان لانے کے جو وہ چاہتے نہیں تھا ان صفات کا ارادہ کیا اللہ تعالیٰ لوگوں سے ماننا جو اللہ تعالیٰ کی صفات ہی نہیں ہے تاکہ وہ گمراہ ہو جنر باللہ پھر ہم اسے کہیں گے جب یہ بات ہے تو تمہیں کون سی چیز جو منح کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھوں کو ثابت کرو بس اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرو اور یہ کہو وہن بھی میں اخبر اللہ بھی این ایف اور یہ کہو کہ میں ایمان رکھتا ہوں

نیک ارادہ رکھتے ہیں بلائی کا ارادہ رکھتے ہیں دوسروں سے تو یہ قاعدہ ہے اس میں آپ کوئی بھی صفت ہو اس پر آپ توڑ کے دیکھیں اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے کوئی انکار کرتا ہے نہیں سے کے پکڑو جو, جو اللہ نے فرمایا کہ اللہ کا چہرہ ہے علم تھا کہ نہیں تھا علم ہے کہ نہیں بغیر علم کے ہے علم ہے سچ ہے کہ نہیں کیا اللہ تعالیٰ بیان نہیں کر سکتے کیا بیان میں کوئی نقص ہے بلیہ کوئی عیب ہے کہ بتانا کچھ چاہتے تھے لیکن کچھ اور بتا دیا سوال نہیں پیدا ہوتا ہے. کیا مخلوق کی بھلائی کے ارادہ رکھتے ہیں کہ نہیں تو پھر مانتے کیوں نہیں ہو اسی طریقے سے جتنے بھی صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی آپ اس طرح ذو پہ تول کے دیکھیں اور عقلاً اور لغت کے اعتبار سے مار کھا جائیں گے جتنے مخالفین بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش و مستوی نہیں ہے ہر جگہ موجود ہے کہیں سے پکڑیں اور بھی دیکھیں درائل بہت ساری ہیں اور بھی کافی قواعد ہیں لیکن یہاں پر ان کے پاس کوئی دلیل باقی نہیں رہی تھی پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں اس لیے مصنف نے رحم رحمہ اللہ ان تین اوصاف سے بات کو بیان کیا ہے اور ہم چوتھا وصف جو ہے جو ارادے کا ہے نیک ارادے کو ہم نے اس میں شامل کیا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے رلیید اللہ علی بینک وحلیک سلطن ست نمبر چھبیس جیسا ہم پہلے بیان کر چکے ہیں <تصح> پھر

اللہ تعالیٰ کے پیار پر وسلم کا فرمان ہے اور آپ سے پہلے جتنے بھی امبیا گزرے ہیں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے مساوات کا ذکر کیا ہے اسے فرماس ثم سعاد صادقون پھر اللہ تعالیٰ سچا ہے اور سارے اوصاف اللہ تعالیٰ میں موجود ہیں جو بیان کیا گئے ہیں تاکہ خبر کو قبول کرنا لازمی ہے جو بھی خبر سنتا ہے اچھا جنہیں یہ خبر ہمیں دی ہے اللہ تعالیٰ سے وہ کون ہیں اللہ کے رسول ہیں وہ کیسے ہیں اب اللہ تعالیٰ کے بعد مخلوقات میں سے سب سے زیادہ حق چار سوات میں کون رکھتا ہے اللہ کا رسول ہے کہ نہیں اچھا نے صرف صادقون پھر اللہ کے رسول جو جی وہ سچے ہیں اور صادق سے مراد سچا کون ہے المخبر بما طابق الواقع جو خبر دیتا ہے واقع کے مطابق اسے سچا کہتے ہیں تمام رسول جو جی سچے ہیں ہر اس بات پر ہر اس خبر پر جو وہ دیتے ہیں لیکن سند ثابت ہونا چاہیے رسولوں تک جو سند ہے اگر کوئی شخص یہ کہہ کہ یہودوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ اور وہ بات کی ہے یہ فلاں فلاں بات کی ہے ہم نہیں مانیں گے جب تک کہ ہم سند کو نہیں دیکھیں گے اور صحیح سند موسیٰ علیہ السلام کو نہیں جائے گی ہم مانیں گے نہیں اگر نصارہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کی اور وہ بات کی ہے یہ کدہ و کدہ فلا نقبل ہم قبول نہیں کریں گے جب تک کہ صحیح سرد علیہ السلام تک نہیں دیکھیں گے اور کوشش یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیار پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے تو ہم کہیں گے ہم نہیں مانیں گے جب تک کہ صحیح سند نہیں دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کے پیار پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک رسول خود سچے ہیں جو کچھ وہ فرماتے ہیں ان میں سچے ہیں اور جو بھی خبر دیتے ہیں ان کی خبر سچی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے تعلق سے یا کسی اور وقت کے تعلق سے ہمیشہ سچے ہیں اور کبھی ہی جھوٹے ہو ہی نہیں سکتے اس لیے علماء کے اجماع ایسے ایسا فرماتے ہیں کہ جو اللہ کے رسول ہیں علیہ وسلم معصوم ہیں جھوٹ سے اور ہر کبیرہ گناہ سے یعنی یہ قاعدہ جو ہے یہ ہے رسول جماعت کے عقیدہ کہ اللہ تعالیٰ کے جو رسول ہیں علیہ وسط السلام معصوم ہیں معصوم ہیں الخپا ہیں معصوم یعنی کبیرہ گناہ جتنی بھی ہے سب سے معصوم ہیں

یعنی سچے بھی ہیں ان کو سچا بھی کیا گیا ہے ان کی باتیں بھی سچے ہیں ان کو سچا بھی کہا گیا ہے اس کا معنی یہ ہے کہ جو وحی پنظری ہو سچ ہے اور مصدوق وہ ہے جس کی خبر سچی ہو اور سچ لے کر آئے اور اس کی بات کو مان لیا جائے اور اس میں اللہ تعالیٰ کے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے اور العرن سے یہ فرمایا جب جبرن نے فرمایا کہ چور والا قصے جو خزانے سے چورا تو سرا کے جاتا تھا تو آپ وسلم فرمایا شیطان ہے کہ اور شیطان نے خود کہا تھا اگر آپ آیت تو کسی پڑھیں گے میں دوبارہ نہیں آ سکوں گا اسی حدیث کا حوالہ دے کر شیخ صاحب فرماتے شیبرحمہ اللہ کہ آپ وسلم نے فرمایا ہے صد کا کدوب اسے بخاری کی رائے میں موجود ہے یعنی اس سے مراد کیا ہے یعنی خبر سچی دی ہے جب کہے وہ جو اٹھل ہے خبر اس کی سچی ہے اور رسولوں کے تعلق سے صاحب فرماتے ہیں مصدقون جو کچھ بھی وحی نازل ہوئی ہے ان پر وہ سچ ہے نہ تو جس نے خبر دی ہے یا رسالت دی ہے وہ جھوٹا ہے اور نہ ہی جس کو خبر دی جا رہی ہے جا رسالت دی جا وہ جوٹے ہے وہ جھوٹے ہیں جو وحی لے کے تو اللہ تعالیٰ سے وہ کون ہے اللہ تعالیٰ فریشوی علیہ صاحب وہ سچا ہے خبر دینے والا اللہ تعالیٰ سچا ہے یہ خبر یا رسالت امبیات پہنچانے والا سچا ہے اللہ کے رسول سارے کے سارے سچے ہیں اسے اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاعٍ ثم أمين. شو شوف التقويمات المؤنسة إيكيس. دوسر نسخة مصدقون هي. مصدوقون هيك نسخة هي. عقيدة واسطية دوسر نسخة مصدقون هي. أور إس إس سيم رادي هيك. أن كي أمتي أمبر يعني أمتي واجب هيك تصدیق کریں اور ان کی خبر کو سچ مانیں اور مصدقون میں شرعن وہ سچے ہیں یعنی واجب ہے شرعن کہ ان کی بات کو مانا جائے جسے جس رسولوں کو جھٹلایا ہے تو وہ کافر ہے اور مستقوں کی دوسری بھی اعتبار ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سچا ثابت کیا ہے اور اللہ تعالیٰ یعنی رسولوں نے جو ہے اپنے قول و فعل سے سچ کو ثابت کیا اللہ تعالیٰ نے بھی اس کی گواہی دی ہے اور اللہ تعالیٰ کے ارشاد اپنے پیار پیار صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت نصعت نمبر 166 ون سکسٹی سکس میں شدب انزل علی اور دوسرے آیت میں سرفقوں کا ایک میں یعلم انکا ہو یہ تصدیق قول سے ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کی تصدیق قول سے بھی فرمائی ہے اور فعل سے بھی کہ رسول سچے ہیں اور کی دلیل کیا ہے واللہ ان نہ کل ہو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور سورة النساء کے عہت میں لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک سبحان اللہ اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے یعنی خوب جانتا گواہی بھی دیتا ہے جو کچھ آپ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نازل کیا ہے اور فعل سے جو تصدیق ہے وہ تمکین ہے اور آیات کو ظاہر کرنا ہے کیونکہ رسول لوگوں کی طرف آتا ہے اور اسلام کی طرف بلاتا ہے جو نہیں قبول کرتے تو جیزے ان پر رکھ دیا جاتا ہے اگر تب بھی قبول نہیں کرتے تو ان کا خون جو ہے وہ حلال ہو جاتا ہے یعنی ان کو قتل کرنا جائز ہو جاتا ہے ان کے خون ان کے اور جو عزت اور عورتیں ہیں اور ان کا مال جو ہے وہ حلال ہو جاتا ہے یہ تمکین اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے زمین فتح ہو جاتی ہے ایک کے بعد دوسری اور اس طریقے سے یہاں تک کہ جو رسالت ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیار صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشرق سے مغرب تک پہنچ گئی ہے اس کا نور جو ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی تصدیق فعل سے ہے کہ نہیں سبحان اللہ دشمن جتنی بھی زیادہ طاقتور ہوں اب تمام امیاء کو دیکھ رہے ہیں صاحب سب سے بڑا دشمن سب سے بڑا طاقتور اپنے زمانے کا سب سے بڑا مخالف اور ہر ہر ب استعمال کیا ہے اس رسول کے خلاف قتل کرنے کی کوشش کی گئی ناکام تکلیف پہنچانے کی کوشش گئی کی گئی کہ دعوت کا خاتمہ ہو ناکام انجام کیا ہوا سب سے برا انجام اس سب سے بڑا طاقتور کا ہوا فرعون کو دیکھ لیں نمرود کو دیکھ لیں اور قریش میں ابو جہل کو دیکھ ابو بلحب کو دیکھ لیں تب ابی لہب و تب زندگی میں یہ خبر اس نے سنی ہے خود کہ میں ہلاک ہو چکا ہوں بات ہی ختم ہے سبحان اللہ یہ جو تمکین ہے یہ جو عزت ہے یہ جو غلبہ ہے کس کے حکم سے ہے اگر نبی سچنا ہوتا جھوٹا ہوتا تو پھر یہ کس کو کہ ہر نبی ہر رسول کامیاب ہو اور سب سے پہلے دشوار اس پر اس کا غلبہ ہو سبحان اللہ. تو یہ فعل کے اعتبار سے تعید ہے اللہ تعالیٰ کی اور تصدیق اپنے پیارے پیمر علیہ صحیح صوت السلام کی اسی طریقے اس سے جو آیات ہیں چاہے شرع ہو یا کونی آیات ہوں یعنی جو شرعی آیات ہیں مثال کے طور پہ اب قرآن مجید ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یعنی کوئی سوال کرتا ہے یعنی کہ جواب اللہ تعالیٰ خود نازل فرماتے کئی مرتبہ ویسے ہو مثال کے طور پہ وہ سلونوں کہ ان روح کو روح من امر ربی جیسے عہدے نے ٹیسٹ کرنا چاہا اللہ تعالیٰ کے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں تک روح کے خبر کسی کو بھی نہیں ہے تو نے کہا دیکھتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ کتنا بڑا سچا ہے ہم سوال کرتے ہیں تو جواب کو دیکھتے ہیں اگر اپنی طرف کو جواب دے گے تو بندہ سچا نہیں جھوٹا ہے جواب میں کیا آیا ویسے المون کا ان روح ہے سوال کرتے ہیں آپ سے میرے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم روح کے تعلق سے قل ان کو کہہ دیں میرے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم الروح من امر ربی روح اللہ کے میرے رب کے حکم سے ہے سبحان اللہ ست انسرائے نمبر پچاسی یہ صحیح بخاری کی روایت ہے تو کو یقین ہو گیا لیکن پھر بھی ہر درمی دیکھے قبول نہیں کیا وہ پتہ تھا جواب یہی صحیح ہے اس کے باوجود بھی سبحان اللہ حدرم حد رہے ہیں. یہ اچھا تصدیق ہے رسول کی سوال روح کا کیا یہودیوں نے جواب وہی جواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا یہ تصدیق اپنے رسول کی کہ سوال کے جواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا ارشاد یس الرقان شہر الحرام قتال علمفی یہ سوال کرتے ہیں یا مشکی نے سوال کیا کہ شہر قتال قل قتال فيه كبير وصد عن سبيله وكفر به والمسجد الحرام اخراج اهل منه اكبر عند الله الى سوره البقره تنبر دوس جو الاشهر الحرم هي حرام ما هي ذو القعده ذو الحجه محرم اور رجب ان چار مہینوں میں حرمت میں قتال کرنا جنگ کرنا جائز نہیں ہے ابتدا اگر کوئی جنگ پہلے سے جاری ہے تو کنٹینیو کیا جا سکتا ہے لیکن جنگ کا ابتدا ان چار مہینوں میں دور جہلیت میں بھی تعظیم کیے جاتی تھی اسلام سے پہلے کہ حرمت کے مہینے جب دین اسلام آئے تو ان کو برقرار رکھا اچھا تو شہر حرام میں قتال کے بارے میں پوچھا ہے فرمایا قل قتال فيه كبير بريبات كبير كبيرة گناہ وصد العنس سبيل لرد غرست رکاوٹ وكفر به وجرلان والمسجد الحرام اس بڑی بات واخراج واخراج اهل منه اكبر عند الله تم لوگوں نے شهر حرام کے بارے میں تو کہتے ہو کہ جنگ نہیں کرنا مسجد الحرام میں جو تم الحاد کرتے ہو اور جو مسجد حرام کے اہل جو ہے مکہ سے جو لوگوں نکالا گیا ہے مسجد حرام سے وہ اللہ کا اس سے زیادہ بڑھ کر ہے سبحان اللہ اور جواب میں کیا ہے پول کے تعلق ہی ایسا فرماتے ہیں کہ سوال کرتے ہیں تصدیق پھر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے اور جو کونی آیات ہیں تو بہت ہی غاہر ان شیسا فرماتے ہیں جو اللہ نے اپنے رسول کی جس سے اللہ نے اللہ اپنے رسول کی تعید کی ہے چاہے وہ سبب کے لیے یا کسی بغیر سبب کی کے لیے وہ یہ سیرت میں کافی موجود ہے یعنی چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا جتنے بھی آیات اور معجزات اللہ اپنے رسولوں کو دیے اسامو شہر علیہ السلام ہے یہ کس لیے تصدیق ہے اپنے رسول کی کہ نہیں اس علیہ السلام کی جو آیات معجزات ہیں جو معجزہ کہا جاتا ہے صحیح لفظ آیات ہیں اور اور السلام کی اوٹنی جو ہے یہ سب کیا ہیں یہ وہ چیز جو عقل کو عاجز کر دیتی ہیں خرق العادت چیزیں ہیں کس حکم اللہ طلب حکم سے ہیں آپ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ لاٹھی ازدہ بن جاتی ہے وہی لاٹھی پانی میں سمندر پہ جانے تو سمندر کھل جاتا ہے تو درعظم پہاڑ کی جیسے سمندر کا پہاڑ کا بھی دیکھا پہاڑ جیسے کھل جاتا ہے اور یہی لاٹھی جو پتھر پہ ماری جاتی ہے اسے بار چشمیں نکل جاتے ہیں سبحان اللہ یہ تمام چیزیں کیا ہیں رسولوں کی تصدیق ہے کہ نہیں تصديق ہے رسول سبحان الله يعني رسول كتصديق الله تعالى نے قولن بھی ہے. فعلا بھی فرمائی آيات اپنی آیات شرعی اور کونی سے بھی بیان ہے. کلام یہ ہے. بخلاف الذين يقولون عليه ما لا يعلمون انك خلاف ایک الله اللہ تعالیٰ کے پاک کلام ہے جو چار وصف موجود ہیں علم ہے سچ ہے فصاحت بلاغت ہے جو صادق ہیں مصدوق ہیں مصدقون ہیں مصدقون ہیں اور پھر جو ان کے خلاف ہیں ان کے علاوہ جو بخلافِ لدین ان کے خلاف جو اللہ تعالیٰ پر ایسی باتیں کرتے ہیں جن کا علم نہیں رکھتے وہ شعبہ رحم اللہ فرماتے ہیں یہ وہ جھوٹے ہیں گمراہ ہیں یا گمراہ ہیں کیونکہ وہ بغیر علم کے بات کرتے ہیں اور یہاں پر یعنی شیخ صاحب فرماتے ہیں شعر الصی الرحم اللہ کا اشارہ جو ہے وہ اہل التحریف کی طرف ہے کیونکہ جو اہل التحریف ہیں وہ یہ اللہ تعالیٰ پر ایسی باتیں کرتے ہیں جو وہ نہیں جانتے دو اعتبار سے کیونکہ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا ارادہ یہ اور وہ نہیں تھا اللہ تعالیٰ کی اس کلام سے تو چاہے نفی ہو یا ایجاب ہو دونوں میں بغیر علم کے بات کی ہے یعنی مثال کو تو شاید فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا جو چہرہ ہے یعنی سے مرد اللہ تعالیٰ نے حقیقت چہرہ اللہ تعالیٰ کا مراد نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ پر بغیر علم کے نفع کے اعتبار سے بات کی ہے پھر کہا کہ اللہ تعالیٰ کے چہرے سے مراد ثواب ہے اجر و ثواب ہے وہ یہاں پر ایجاب کے اعتبار سے بغیر علم کی بات کی ہے یعنی نفی جب کی ہے اللہ تعالیٰ چہرے کا انکار کی ہے نفی کی ہے وہ بغیر علم کی بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چہرے سے کا چہرہ مراد نہیں ہے اور جب تحریف کر کے چہرے کے بارے میں کہا کہ اس سے اجر و ثواب مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ لفظ چہرہ جو اللہ نے بیان فرمایا ہے اس سے مراد اجر و ثواب ہے تو جس کو ثابت کیا ہے ایجاب یعنی ثابت کیا ہے اس پر بغیر علم کے بات کی ہے تو دونوں اعتبارات سے جو اہل التحریف ہیں بغیر بغیر علم کے بات کرتے ہیں اور یہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ پر بغیر علم کے بات کرتے ہیں یہ جو کبھی سچے نہیں ہو سکتے اور نہ ہی سچ کے قریب یعنی ہو سکتے ہیں بلکہ جو دلائل ہیں وہ اس پر قائم ہو چکے ہیں کہ وہ جھوٹے ہیں اور شیطان کی وحی پر عمل کرنے والے ہیں باللہ آج درس صفحہ کافی انشاءاللہ اللہ درس میں جہاں پر وہ کہیں سے درس کا آغاز کریں گے یعنی ابھی یہ صرف مقدمہ ہے عقیدت الواسطیہ کا اور اصلات ابھی شروع ہونے والی ہے لیکن یہ حسن تصمیف ہے اور غزارت العلم دیکھیں آپ حسین رحمہ اللہ کی کیونکہ معاملہ جو ہے اس زمانے میں اور آج تک دیکھیں عقیدے کے جو معاملات ہوتے ہیں تھوڑے پیچیدہ ہوتے ہیں بعض لوگوں کے لیے سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے تو جو اچھا استاد ہوتا ہے سمجھانے کے لیے ایک خاص انداز اپناتا ہے اور خاص طریقے سے اس انفارمیشن کو خبر کو جو مشکل نظر آتا ہے بڑی آسانی سے جو ہے تیار کر کے پہنچا دیتا ہے اب آگے جو یہ چیزیں جو تسلسل سے آ رہی ہیں اگر شروع سے آپ دیکھیں تسلسل سے بڑی پیارے طریقے سے آ رہی ہیں ابھی یعنی جو جو آخرۃ الواسط ہے یہ ہمیں پہلے میں پہلے عرض کر چکا ہوں ٹو تھرڈ اسماؤ صفات پہ تقریبا تقریباً دو تہسماؤں صفات ہیں باقی اور چیزیں کے دیکھیں اصول تقریباً اس میں دس اصول بیان کی ہیں بارہ میں جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں دس یا بارہ اصول ہیں تقریباً لیکن سب سے زیادہ جس جی پہ زور دیا گیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پسماؤ صفات ہے کہ اس زبانے میں سب سے زیادہ مسئلہ اسماؤ صفات کے بارے میں تھا اور شیخ و صحیح اللہ نے ایک طرف تھے پھر

کہ تب پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص کی کیا علمی حیثیت ہے جب ایسے پیچیدہ مسائل کو آپ کو آسان ترین طریقے سے بہترین طریقے سے آپ سامنے رکھ دیتا ہے جہاں پر دو لوگوں کا آپس میں اختلاف نہ ہو سکے بعد میں یہ صرف ابتدا ہے اور اگر آپ آہستہ سے چلتے جائیں انشاءاللہ اور ان حقائق کو صرف آپ جا کے روائز کرنا ایک دفعہ روائز کر لینا کہ آج ہم نے پڑھا کیا خلاصہ دیکھیں تو دس منٹ نہیں ہے ہم تو چالیس منٹ سے زیادہ ہو گئے غالباً لیکن خلاصہ آپ دیکھیں گے تو دس منٹ پندرہ منٹ آپ کو نہیں ملے گا آپ نوٹ جس نے بھائی نوٹ لکھے ہیں تو بڑے آسان ہو جائیں گے آپ نوٹس بنا لیں اور انشاءاللہ کیونکہ کہنے کی باتیں بہت زیادہ ہیں کیونکہ بیچ میں کافی باتیں جو مثالیں آ جاتی ہیں اور میں باہر ہی نہیں کر سکتا میں کچھ سکپ کرنا چاہتا تھا چیزیں بیچ میں خلاصہ کے لیے مختصر کرنا چاہتا تھا جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ میں مختصر کروں گا لیکن اتنی پیاری بات ہے کہ میں سچ بات رہ نہیں سکا میں نے کہا یہ آپ سے شیئر ضرور کروں میں تاکہ کوئی بات بات باقی رہ نہ جائے کیونکہ شیخ, شیخ باسین رحمہ اللہ کی جو بات میں بعض میں جو کچھ تکرار ہو جاتا ہے بعض جملے لیکن یہاں پر بعض ایسی چیزیں ہیں جو میں سکپ نہیں کر سکتا تھا تو اس لیے انشاءاللہ تھوڑا سا ٹائم لگ جائے گا لیکن ایک دفعہ اگر آپ کو سمجھ آئے گا انشاءاللہ تو میں پہلے بھی سے کر چکا ہوں کہ یہ وہ عقیدہ ہے جسے زندگی بدل جاتی ہے اور بہت سارے مشکل مسائل اور پیچیدہ مسائل جو آپ باہر سے شاید نہیں سمجھ سکے کسی درس میں تو انشاءاللہ اس کتاب کی شرح میں آپ کو وہ مسئلہ انشاءاللہ اللہ اللہ حکم سے بہت ہی آسان لگے گا اور آپ کو یاد کرنے میں بھی آسانی ہو جائے گی اللّہ و بحمدک اشہد اللہ, علیہ اللہ علیہ و استفرۃ اللہ